आई बात समझ के नहीं? अब मेरे भाइयों 3 साल गुजर गए, हुजूर को हुक्म हुआ एलानिया तबलीग करें, एलानिया तबलीग करें। मेरे आका ने मौला अली से फरमाया, हुक्म आ गया एलानिया तबलीग का। कहा आप हुक्म कीजिए किस किस को बुलाना है, आप हुक्म कीजिए। आका ने बता दिया कि तमाम कुरैशी सरदारों को दावत दो, तमाम कुरैशी सरदारों को दावत दो, और जमा कहा करो, जमा बैत अबू तालिब में करो। शाहपुर वालों, इस्लाम की दावत का आगाज ही हजरत अबू तालिब के घर से हो रहा है। और अल्लाह की तरफ से हुक्म क्या आया, वह अनजिर अशीरतकल अक़रबीन, ऐ मेरे नबी अल्लाह का डर अपने करीबी रिश्तेदारों को सुनाइए। क्या पता चला कि तबलीग का सबसे पहला हक हुजूर के घर वालों का है। यही वजह है कि हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने फरमाया, कुरान का जो भी हुक्म नाजिल हुआ है उनमें सबसे पहला खिताब नबी के घर वालों से है, उसके बाद नबी के दर वालों से है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास ने फरमाया, जहां जहां कुरान में आया है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, पहला खिताब अल्लाह नबी के घर वालों से कर रहा है, दूसरा खिताब नबी की दीगर उम्मत से कर रहा है, क्योंकि यह बुनियाद है। क्या बोलिए? यह बुनियाद, उनसे पहला खिताब अल्लाह करता है। तो हजरत अबू तालिब का घर है और तबलीग इस्लाम की शुरुआत हो रही है, तबलीग इस्लाम की इब्तदा हो रही है। अब पहला दिन जब हुजूर ने तबलीग करना चाहिए, अबू लहब खड़ा हुआ, सारा माहौल खराब कर दिया, हुजूर खामोश रहे। चंद दिन बाद हुजूर ने फरमाया हजरत मौला अली को, दोबारा मीटिंग जमा करो। मीटिंग जमा हुई। अब उसमें हुआ यूं कि पहले जब मीटिंग जमा हुई तो अबू लहब खड़ा हो गया, उसने बेहुदा अल्फाज बोले, कहा भी अगर तो इस काम के लिए जमा किया है तो हम पूरे अरब से टक्कर नहीं ले सकते, पूरे अरब से हम टक्कर नहीं ले सकते। सिर्फ मक्का ही तो अरब में नहीं ना आता था, मक्का में अरब में और बहुत सारे इलाके आते। कहा पूरे अरब से हम टक्कर नहीं ले सकते, लिहाजा अगर इस काम के लिए बुलाया है तो हमें तकलीफ में मत डालिए। हुजूर खामोश रहे। पहली मीटिंग खाली गई। अब जब दूसरी मीटिंग हुई, दूसरी बोलिए मीटिंग हुई, अब उसमें क्या हुआ, हुजूर इस्लाम की पुप्पो हजरत सफिया वो खड़ी हुई। उन्होंने कहा, ए अबू लहब, तुमने पहली भी मजलिस खराब की, खबरदार आइंदा मेरे भतीजे की कोई महफिल खराब की, खबरदार। और हुजूर की पुप्पो कहने लगी, क्या हमारे आबाओ अजदाद हमें बताते नहीं आए कि हमारी नस्ल में एक सच्चा रसूल पैदा होगा? क्या ये हम नस्ल दर नस्ल नहीं सुनते आए? अगर ये मोहम्मद रसूल नहीं, फिर हमारी नस्ल में और रसूल कौन हो सकता है? हर खूबी और कमाल इनके अंदर जमा। खबरदार आइंदा मेरे बेटे की महफिल को खराब किया। चूंकि बहन थी और बहन ने खूब झाड़ा अबू लहब को, वो पंजाबी कहते भैड़ा जा मुंह करके बह जाना है, भैड़ा जा मुंह करके बह गया। हुजूर इस्लाम ने खुतबा दिया और फरमाया, क्या तुम मेरा साथ दोगे? फिर अबू लहब, उसने कहा, देखा मैंने कहा नहीं, हम पूरे अरब से टक्कर नहीं ले सकते, और अगर फिर भी ये करना चाहता है तो ये जाने, इसका काम जाने, हम में से कोई इसके साथ नहीं चलेगा। जब उसने कहा, हजरत अबू तालिब खड़े हो गए। फरमाया, मैं हैसियत सैयद बनु हाशिम, तमाम बनु हाशिम का सरदार होने की हैसियत से मैं ऐलान करता हूं, वल्लाहि लनमनअन्नहु मा बकीना, अल्लाह की कसम, जब तक हमारी जानों में जान है हम मोहम्मद मुस्तफा का दिफा करते रहेंगे। नमूसे रिसालत का नाम लेने वालों और नबी के अहले बैत से बुग़्ज़ रखने वालों, तुम्हें खबर ही नहीं, सबसे पहले नमूसे रिसालत पे पहरा हजरत अबू तालिब ने दिया है। तुम आज उठ के शैतानियां भी करते हो और नमूसे रिसालत का नाम भी लेते हो, खराबियां भी करते हो और नमूसे रिसालत का नाम लेते हो।
تاکہ لوگ ہمارے عیبوں کو نہ جانے. سنو ناموس رسالت کا پہلا پہرے دار کون تھا؟ حضرت ابو طالب نے کہا ماں بکینا، جب تک جسم میں جان ہے محمد مصطفیٰ کا دفاع کرتے رہیں گے. جب آیت اتری کہ اپنے اقربا کو یہ پیغام پہنچا دیں، پیغام توحید، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوہ صفا پر سب کو اکٹھا کیا. اس میں غیر لوگ نہیں تھے، صرف سرداران قریش تھے، خاندان کے لوگ تھے قریش. اہل سنت کی کتب حدیث و سیر میں بھی ہے اور اہل تشیع کے ہاں بھی ہے. وہ کوہ صفا پہ بلانا، دعوت توحید دینا، پہاڑ کے پیچھے سے ایک فوج کا لشکر کا ذکر کرنا، آپ سنا ہوا ہے کہ تو ان کا کہنا کہ مان لیں گے، بن دیکھے مان لیں گے. تو بن دیکھے اپنی صداقت پر ان کا اقرار کروا کے اپنی صداقت کے تصدق سے اللہ کو منوانا، یہ ایک واقعہ ہے. جب یہ بات ہو گئی، جن کے نصیب میں ایمان نہیں تھا وہ بڑبڑانے لگے، اور ان میں پیش پیش ابو لہب تھا، اور اس نے کچھ نازیبا کلمات بھی کہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تم نے ہمیں یہ کہنے کے لیے اکٹھا کیا تھا. چنانچہ مجمع ڈسپرس ہو گیا. اب اس آیت کے شان نزول میں جو بات بتانا چاہتا ہوں، ڈسپرس ہو گیا تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام گھر آئے تو مولا علی المرتضیٰ جب بعثت ہوئی، اعلان نبوت ہوا، حضرت مولا علی کی عمر کیا تھی؟ کسی نے 9 سال کہا روایتوں میں، کسی نے 10 کہا، کسی نے 12، کسی نے 14، بس یہ روایتیں ہیں. مقصد یہ کہ بالکل نوجوانی کی عمر تھی، بالکل نوجوانی کی عمر تھی، نو عمری تھی. یہ بات خاص نکتے والی ہے، نو عمری تھی. اور اس عمر کا بچہ 9، 10 سال، 12 سال عمر کا بچہ ہو، وہ کوئی اس کا اپنا گھر الگ ہوتا ہے رہنے کا یا باپ کے گھر میں رہتا ہے؟ میں تو بڑی سادہ بات کروں گا جس پر دوسری بات کی گنجائش نہ ہو. کہاں رہتا ہے؟ اگر آپ کے بچے بھی 9، 10 سال کی عمر میں الگ کرائے کا مکان لے کے رہتے ہیں تو کہہ لیں کہ مولا علی کسی الگ مکان میں رہتے تھے. اگر اس عمر کا بچہ باپ ہی کے گھر رہتا ہے تو پھر اتنی بات کو ذرا ذہن میں محفوظ کر لیں. آپ نے حضرت علی کو بلایا، وہ ابھی علی ہیں، وہ مولا غدیر میں بنے. مگر وہ بھی وہی بات جو میں نے کہی، وہ مولائیت کا اعلان ہے. جن کو ولایت ملنی ہے وہ مل تو پہلے چکی ہوتی. آپ نے بلایا، فرمایا علی. اب یہ جو کل بلائے تھے ہم نے کوہ صفا پر، سارے قریشی سردار اور بڑے بڑے پگوں والے، گھروں والے سردار، ان کو پھر اپنے گھر بلا اور اچھا کھانا پکا اور ان کی دعوت کر، تاکہ گھر میں آ کے پھر میں بیٹھ کر ان پر محنت کروں اور دعوت توحید دوں. امام ابن جریر طبری روایت کرتے ہیں. اب میں پہلے حوالے دے لوں آپ کو تاکہ پتہ چل جائے کہ یہ کوئی یوں ہی چلتے چلتے کسی مورخ نے کہہ دی ہے کہ بڑی سکہ، ٹھوس اور محقق بات ہے. حوالے سن لیں. امام ابن جریر طبری، امام بیہقی، حوالے سب اس لیے میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اگر یہ بات آپ نے کہی، اگر اہل تشیع اور ملت جعفریہ کی کتب حدیث اور کتب سیر کے حوالے دیے تو وہ اس بات پر اس کا معنی کچھ اور ہوگا. اور اگر اہل سنت کی کتب حدیث اور کتب سیر کی، اپنی کتب حدیث و سیر کے حوالے دوں تو معنی اور ہوگا. سو میں اہل سنت کی کتب حدیث اور کتب سیری کو لے رہا ہوں. امام ابن اسیر نے روایت کیا، امام ابن کثیر نے روایت کیا، امام ابن عساکر نے روایت کیا، المقریزی نے روایت کیا. یہ تمام محدثین جو ساتوں کے حوالے میں نے دیے بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا علی کھانا کر. تو چنانچہ مولا علی المرتضیٰ نے اپنے گھر ان سارے سرداران قریش کو بلا کے حضور کی دعوت توحید کی اشاعت کے لیے دسترخوان بچھایا، کھانا پکایا اور آقا کو بلایا اور پہلا جلسہ رچایا. اب وہ بات میری اس کے ساتھ جوڑ لیں، یہ گھر علی کا تھا یا ابی طالب کا تھا؟
یہ بولیے، یہ گھر علی کا تھا یا ابو طالب کا تھا؟ کس کے گھر دسترخوان بچھ رہا ہے؟ کون سرداران قریش کو دعوت توحید سنوانے کے لیے گھر کھانا پکا رہا ہے؟ کون دعوت کا اہتمام کر رہا ہے؟ گوشت پک رہا ہے، ران پکی ہے، کتابوں میں ہے۔ کون بکرے ذبح کر رہا ہے؟ گھر سے خرچ کر کے منعقد کر رہا ہے مجلس دعوت توحید کی، یہ گھر ابو طالب کا ہے۔ دار ارقم، حضرت ارقم کا گھر دعوت توحید اور دعوت اسلام کا مرکز جو چھپے چھپے تبلیغ ہوتی تھی 3 سال تک، وہ مرکز توحید بعد میں بنا ہے۔ سب سے پہلا جو گھر مرکز دعوت توحید بنا وہ دار ابی طالب ہے۔